معزز و محترم حاضرین جمعہ، پردہ نشین خواتین اسلام، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریفات، تسبیحات، تحمیدات، تحلیلات مالک الملک اللہ ذوالجلال والاکرام کے لیے لائق و دیبا ہے۔ تمام قسم کے اختیارات، تصرفات، قدرتیں، تدبیریں اسی اللہ رب العالمین کے ہاتھ ہیں، وہی فیصلے کے دن کا مالک ہے۔ اسی اللہ ذوالجلال والاکرام نے ہمیں اس کائنات میں ہدایت اور رہنمائی کے لیے اپنی عظیم کتاب قرآن مجید کو نازل فرمایا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہماری رہنمائی فرمائی۔ بے شمار لامحدود درود و سلام ہو تمام انبیاء و رسول پر، خصوصاً ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ معزز حاضرین، ہم تمام کی اصلاح، رہنمائی، کامیابی، ہماری فلاح کے لیے اللہ ذوالجلال والاکرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں، آپ کی اتباع میں، آپ کی پیروی میں، آپ کے نمونے کو اسوہ بنایا ہے۔ جو کوئی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت میں زندگی گزارے گا وہی کامیاب و کامران ہوگا۔ آئیے اس مختصر سی حمد و ثنا کے بعد آج میں آپ کے سامنے اس خطبہ جمعہ میں زبان اور اس کے استعمال کے تعلق سے کچھ باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں رکھوں گا۔ اللہ ذوالجلال والاکرام سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی زبانوں کی حفاظت کرنے اور انہیں صحیح طور پر استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ اللہ ذوالجلال والاکرام کی عظیم ترین نعمت ہے کہ اس نے انسان کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، اور کچھ نعمتیں انسان کے اعضاء کے طور پر اللہ تبارک و تعالی نے عطا کی ہیں، اور ان نعمتوں میں ایک عظیم ترین نعمت زبان ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس زبان میں قوت گویائی دی ہے، جس کی وجہ سے انسان کی صلاحیت، انسان کا مقام اور مرتبہ جانا اور پہچانا جا سکتا ہے۔ یہ زبان جہاں پر بولنے کا کام، بیان کرنے کا کام انجام دیتی ہے، وہیں پر اللہ ذوالجلال والاکرام کی بے شمار وہ نعمتیں جو غذا کے طور پر انسان استعمال کرتا ہے، اسی زبان کے اندر اللہ نے صلاحیت رکھی ہے، وہ اس کا مزہ بتاتی ہے۔ کون سی چیز کس مزے کی ہے، یہ زبان ہی کی ذمہ داری ہے۔ پھیکی ہو، کھاری ہو، میٹھی ہو، کڑوی ہو، جس انداز سے بھی وہ زبان اس کا پتہ دے دیتی ہے، اور اسی مزے کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی کی مزید نعمتوں کو انسان حاصل کرنے والا بن جاتا ہے۔ یہ زبان اپنے رب کا تقرب دلانے والی ہے، رب کی رضا مندی حاصل کروانے والی ہے، اور یہ زبان ایک بندے کو جنت میں داخلہ اور جہنم سے دور کرنے والی ہے۔ جب اس زبان کا صحیح استعمال کیا جائے، بڑے بڑے اختلافات، انتشار، یہ سب کا سب ختم ہو جاتا ہے۔ اس زبان کے صحیح استعمال سے خود اپنے اندر، اپنے اعضاء میں، اپنے گھر میں، اپنے ماحول میں، اپنے معاشرے میں، بلکہ پوری قوم کے اندر امن قائم ہو جاتا ہے۔
یہ زبان عظیم اتحاد پیدا کرنے والی ایک اہم ترین شے ہے۔ اگر کوئی انسان اگر اس زبان کا غلط استعمال کرے، جو اصول جو طریقے اس کو استعمال کرنے کے بتائے گئے ہیں اس سے ہٹ کر اگر اس زبان کا استعمال کرے، وہیں پر یہ فتنے فساد، ظلم زیادتی، اختلاف و انتشار، عداوتیں نفرتیں، بغض و حسد، یہ ساری چیزیں اسی زبان کی بنیاد پر پیدا ہو جاتی ہیں۔ لوگوں کے دل اس زبان کی وجہ سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ اس زبان کے غلط استعمال سے بندہ رب کا مبغوض بن جاتا ہے، اسی زبان کے غلط استعمال سے بندہ جنت سے دور جہنم کے قریب ہو جاتا ہے، اللہ کی ناراضگی اور اللہ کا غضب حاصل کرنے والا بن جاتا ہے اگر اس زبان کا صحیح استعمال نہ کرے۔ مختصر بات یہ کہ اس زبان جو اللہ نے نعمت کے طور پر دی ہے، اس کا صحیح استعمال کرے بہت ساری خوبیاں حاصل ہوں گی، اس زبان کا غلط استعمال کرے بہت بڑے فتنے اور فساد میں انسان مبتلا ہو۔ اور یہ بات بھی جان لیجئے، انسان کے جتنے اعمال ہیں یہ سارے اعمال کی قبولیت زبان کی حفاظت کے اندر ہے۔ انسان کے جتنے اعمال ہیں ان اعمال کی صالحیت زبان کی حفاظت کے اندر ہے، اور سارے اعمال کی سالمیت زبان کے اندر ہے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث، جس سے بات بڑی واضح ہو جائے گی۔ ایک دن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جس عمل کی وجہ سے میں جنت کے قریب ہو جاؤں، جہنم سے دور ہو جاؤں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ معاذ، تم نے جو سوال کیا ہے بہت عظیم سوال، بہت بڑا سوال تم نے کیا ہے، بہت بڑی بات تم نے پوچھ لی ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کے لیے آسانی کر دے اس کے لیے آسانی ہے۔ کہا کہ معاذ، ایسا عمل جو انسان کو جنت کے قریب جہنم سے دور کر دے وہ یہ کہ وہ توحید کے بعد نمازوں کی پابندی کرنے والا بن جائے اور رمضان کے روزے رکھنے والا بن جائے اور زکات ادا کرنے والا بن جائے اور حج کرنے والا بن جائے۔ یہ وہ اعمال ہیں جو انسان کو جنت کے قریب جہنم سے دور کرنے والے ہیں۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے معاذ، کیا میں تمہیں خیر کے دروازے نہ بتاؤں؟ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بتائیے۔ آپ نے کہا، نفل روزے رکھنا، یہ نفل روزے انسان کے لیے ڈھال ہے، جہنم کے لیے ڈھال بننے والے ہیں، اور صدقہ و خیرات کرنا، یہ صدقہ نفل صدقہ و خیرات یہ اللہ تبارک و تعالی کے غصے کو ٹھنڈا کرنے والے، گناہوں کو مٹانے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد کہا، خیر اور بھلائی کے دروازوں میں سے ایک بات یہ ہے کہ جب سارے لوگ سو جائیں، رات کے آدھی رات کو اٹھ کر تہجد ادا کرنا، یہ خیر کا دروازہ ہے۔ پھر معاذ بن جبل سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے معاذ بن جبل، ان سارے معاملات کی اصل کیا ہے میں تمہیں نہ بتاؤں؟ کہا کہ اللہ علیہ وسلم، ضرور بتائیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو، ان سارے امور کی اصل ہے اسلام، اسلام کے بغیر کوئی کام قابل قبول نہیں ہے، اور اس کا ستون ہے نماز۔
اور اس کی کوہان ہے جہاد فی سبیل اللہ. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے معاذ، کیا میں ان ساری چیزوں پر ایک اہم ترین چیز تمہیں نہ بتاؤں؟ کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے وہ کیا ہے. آپ نے اس وقت کہا کف لسانک، اے معاذ تم اپنی زبان کی حفاظت کرو. اور ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان کو پکڑ کر کہا کہ تم اس زبان کو روکے رکھو، اس زبان کی حفاظت کرو. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بندہ زبان کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا مواخذہ کرے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناراضگی کا اظہار کیا. آپ نے کہا سکلت کا امہ کا یا معاذ، اے معاذ تیری ماں تجھے گم پاتا تو بہتر ہوتا، یا تم مر جاتا تو بہتر ہوتا. اس کے بعد آپ نے کہا بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے ان سارے اعمال کی بنیاد پر کل قیامت والے دن زبان کی غلط استعمال کی بنیاد پر جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کل قیامت والے دن بہت سارے لوگ ہوں گے جن کو ان کے چہرے کے بل آندھا کر کر گھسیٹا جائے گا، یا ان کے ناک کے بل ان کے گھسیٹا جائے گا، اور ان کو جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. ایک بندہ عقیدہ توحید کے ساتھ اسلام کے اراکین کو ادا کرنے والا، خیر کی چیزوں کو اپنانے والا، اور اسلام کی اصل اور بنیاد کو اپنانے والا، یہ ساری نیکیاں اس کے پاس موجود ہیں، لیکن صرف زبان کا استعمال صحیح نہیں ہے. اس نے اپنی زبان سے جھوٹ بولا ہوگا، اس نے اپنی زبان کو غلط استعمال کیا ہوگا، اس نے اپنی زبان سے کسی کو تکلیف پہنچایا ہوگا. اس کے یہ سارے اعمال زبان کے غلط استعمال کی بنیاد پر اسے جنت جانے سے روک دیں گے، جہنم پہنچا دیں گے. ذرا جائزہ لے لے کہ کتنی زیادہ زبان کا ہم کس انداز سے استعمال کرتے ہیں، اور یہ زبان جو دنیا میں غلط انداز سے استعمال ہوتی ہے، کل قیامت والے دن بندہ یہی کوشش کرے گا کہ اپنی زبان کو وہاں پر بھی غلط استعمال کر کے اللہ کے پاس حیلے حوالے پیش کرے. وَلَا يُؤْذَنُ لَكُمْ فَيَعْتَذِرُونَ، اس دن تمہیں اجازت نہیں دی جائے گی کہ تم اپنا کوئی عذر پیش کرو. پھر ساتھ کیا ہوگا؟ سورہ یاسین میں اللہ رب العالمین نے کہا الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. آج کے دن یعنی قیامت والے دن ہم تمہارے منہ کے اوپر مہر لگا دیں گے، ہم تمہارے ہاتھوں سے اور تمہارے پیروں سے بات کروائیں گے. قیامت والے دن زبان کو بند کر دیا جائے گا، تالا لگا دیا جائے گا، اللہ کی جانب سے مہر لگا دی جائے گی، یہ زبان بات کرنے کے قابل نہیں رہے گی. اللہ رب العالمین انسان کے ہاتھوں اور پیروں سے سارے جو اس نے دنیا میں کمایا ہے سوال کرے گا اور سب یہ جواب دے گا. معزز حاضرین، اگر ہم غور کر کے دیکھیں بہت ساری برائی زبان کی بنیاد پر ہو رہی ہے. آئیے ان میں سے صرف ایک زبان کی برائی، جھوٹ، اس کا کیا نقصان ہے؟ مختصر طور پر قرآن و حدیث کی روشنی میں جان لیں اور اندازہ لگائیں کہ جھوٹ ایک ایسا مرض ہے، ایک ایسا ناسور ہے، یا جسم میں پھیلا ہوا ایک ایسا کینسر ہے جو اسے سارے جسم کو تباہ برباد کر کے رکھ دیتا ہے، یا اسے موت کے آغوش تک پہنچا دیتا ہے. ایسے ہی یہ جھوٹ انسان کے سارے اعمال کو تباہ برباد کرنے کے لیے کافی ہے، سارے اعمال اس جھوٹ کی بنیاد پر ختم ہو جاتے ہیں. اسی لیے اللہ رب العالمین نے اپنے ایماندار بندوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والے، اے ایمان والو
تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، پرہیزگاری اختیار کرو، اللہ کا خوف اپنے دل میں پیدا کرو، اور وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، اور جب بھی بات کرو تو سیدھی اور سچی بات کرو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، اللہ کا فرمان ہے اپنے ایماندار بندوں کے لیے۔ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، جب بھی تم گفتگو کرو سیدھی اور سچی گفتگو کرو، اس سے فائدہ یہ ہوگا، یُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ، اللہ تمہارے سارے کام درست کر دے گا، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ پھر فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جو بھی اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا اسی کے لیے بڑی کامیابی اور کامرانی۔ اس کے برعکس اگر کسی نے زبان کا غلط استعمال کیا اور جھوٹ اپنی زبان سے نکالا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ كَذَّابٌ، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا یا ایسے لوگوں کی رہنمائی نہیں فرماتا جو حد سے تجاوز کرنے والے اور زیادہ جھوٹ بولنے والے۔ جھوٹ بولنے والوں کی اللہ رب العالمین رہنمائی نہیں کرتا، اور حد سے زیادہ آگے بڑھ جانے والوں کی بھی اللہ رہنمائی نہیں کرتا۔ پھر اللہ رب العالمین نے کہا وَيْلٌ لِكُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ، وَيْل ہے، خرابی ہے، بربادی ہے ہر گنہگار اور جھوٹ بولنے والے کے لیے۔ وَيْل جہنم کے ایک وادی کا نام ہے، جہنم کے ایک گڑھے کا نام ہے، اور جو بھی جھوٹ بولے گا یا گناہ کرنے لگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا مقام، اس کا ٹھکانہ وَيْل وادی، وَيْل نامی وادی میں کر دے گا۔ اللہ رب العالمین نے واضح طور پر بتا دیا وَيْلُ لِكُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ۔ عزیزان محترم، مسند احمد کی ایک روایت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدمی جھوٹ بولتا ہے تو جھوٹ کی وجہ سے اس کے منہ سے اتنی گندی بدبو نکلتی ہے کہ اس کے قریب کے فرشتے اس بدبو سے دو میل دور بھاگ جاتے ہیں۔ تھوڑا ہم اپنا جائزہ لے کر دیکھیں، ہر شخص اپنا اپنا محاسبہ کر کے دیکھے دن میں وہ کتنی زیادہ جھوٹ بولتا ہے۔ بہت سارے لوگ یقیناً ایسے ہیں جو اپنے آپ کو جھوٹ سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اکثریت جھوٹ بولنے لگ جاتے ہیں، اور ایسے موقعوں پر بھی جھوٹ بولتے ہیں جہاں پر انہیں جھوٹ بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی۔ اس کا بہت بڑا نقصان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم لوگ بتوں کی گندگی سے بچو، تین مرتبہ آپ نے کہا تم لوگ بتوں کی گندگی سے بچو، بتوں کی گندگی سے بچو، ساتھ ہی آپ نے کہا جھوٹی گواہی دینے سے بھی بچو۔ یاد رکھیے یہ جھوٹ انسان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے۔ اب آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ثلاثۃ لا يدخلون الجنة ولهم عذاب علیم لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم وقال ابو معاوية ولا ينظر اليهم يوم القيامة الشيخ زان الملك كذاب والعائل مستكبر۔ تین قسم کے لوگوں کا ذکر اس حدیث میں کیا گیا ہے۔ تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے، ان کے لیے اللہ رب العالمین نے دردناک عذاب رکھا ہے۔ ان میں کون لوگ ہیں؟ اللہ رب العالمین کل قیامت والے دن ان سے بات نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں سے انہیں معاف نہیں کرے گا، اللہ رب العالمین قیامت والے دن ان کے طرف نظر رحمت نہیں ڈالے گا۔ وہ کون ہے؟ الشیخ زان، بڑھاپے کی عمر کو پہنچنے کے بعد زناکاری میں مبتلا ہو جائے۔ یہ زناکاری
مختلف انداز کی ہوتی ہے۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، انسان کی دونوں آنکھ زنا کرتی ہیں، انسان کے دونوں کان زنا کرتے ہیں، انسان کے دونوں ہونٹ زنا کرتے ہیں، انسان کی زبان زنا کرتی ہے، انسان کے دونوں ہاتھ زنا کرتے ہیں، انسان کے دونوں پیر زنا کرتے ہیں، شرمگاہ اس کی تصدیق یا تکذیب کرتی ہے۔ یعنی یہ کہ اللہ کے حرام کردہ چیزوں میں اپنے ان اعضاء کا استعمال کرنا یہ زنا کاری ہے۔ کسی حرام شے جسے اللہ نے دیکھنے سے منع کر دیا، اس طرف دیکھنا اور حرام چیزیں سننا اور گندی باتیں اپنی زبان سے نکالنا اور ان حرام میں اپنے ہاتھوں کا استعمال کرنا، اپنے پیروں کا استعمال کرنا، اپنے دل کا استعمال کرنا، یہ سب زناکاری کے اندر داخل ہے۔ آخرکار شرمگاہ ان ساری چیزوں کی تصدیق کرتی ہے، یعنی بندہ شرمگاہ سے زناکاری میں مبتلا ہوتا ہے یا اس سے انکار کرتا ہے۔ بڑھاپے کی عمر میں اگر کوئی زناکاری میں مبتلا ہوتا ہے تو یاد رکھ لے کہ وہ اللہ کی گفتگو سے محروم اور قیامت والے دن کی پاکی سے وہ محروم اور اللہ کی نظر رحمت سے محروم ہوگا۔ جنت میں داخلہ تو بہت دور کی بات ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری قسم کے وہ لوگ ہیں، الْمَلِكُ كَذَّابٌ، ایک ایسا ذمہ دار انسان جو جھوٹ بولنے والا ہے۔ اور کن لوگوں کے تعلق سے جھوٹ بولنے والا ہے؟ ملک کے بہت سارے معنی کیے گئے ہیں اس کے اندر، ایک گھر کا معمولی ذمہ دار سے لے کر قوم کا بادشاہ بھی اس کے اندر آ جاتا ہے۔ چاہے وہ کسی بھی شے کا، کسی بھی چیز کا ذمہ دار ہو، اگر وہ ذمہ دار ہوتے ہوئے جھوٹ کا استعمال کرتا ہے، اس جھوٹ کی بنیاد پر جو اپنے ماتحتین کے تعلق سے کرتا ہے۔ ایک بندے کو ذمہ داری دی گئی ہے، ایک بندہ ذمہ دار بن گیا ہے، اس کا حکم چل سکتا ہے، اس کے باوجود وہ اپنے ماتحتین کے ساتھ جھوٹ کا استعمال کرتا ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ آپ اپنے گھر کے ذمہ دار ہیں، کاروبار کے ذمہ دار ہیں، اپنے بیوی بچوں کے ذمہ دار ہیں، اپنے ماحول یا معاشرے کے ذمہ دار ہیں، آپ جماعت کے ذمہ دار ہیں، کسی سوسائٹی کے ذمہ دار ہیں، کسی تنظیم کے ذمہ دار ہیں، کسی مسجد یا مدرسے کے ذمہ دار ہیں، یا ساری قوم کے ذمہ دار ہیں، اگر آپ جھوٹ کا استعمال کرتے ہیں جبکہ آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ جھوٹ کا استعمال کریں، تو اتنی معمولی بات نہیں ہے کہ اس ایک گناہ کی بنیاد پر آپ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، سارے اعمال آپ کے بازو کر دیے جائیں گے، آپ کے لیے جہنم مقدر کر دی جائے گی۔ پھر کیسے نجات پائیں گے جب اللہ رب العالمین آپ سے بات نہیں کرے گا؟ کیسے نجات ہوگی جب اللہ گناہوں سے پاک نہیں کرے گا، اللہ نظر رحمت نہیں ڈالے گا؟ ایسے لوگوں کے لیے تو دردناک عذاب کی خبر سنائی گئی ہے۔ اور تیسری قسم وہ لوگوں کی بتائی گئی ہے جو اللہ رب العالمین نے جس کو دنیا کے اندر مال سے، دولت سے محروم رکھا ہے، مسکین اور فقیر بنایا ہے تاکہ اللہ رب العالمین اسے آزمائے گی، کہاں تک اللہ کی تعریف و تسبیح بیان کرتا ہے، کہاں تک اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ ایسا فقیر آدمی جو لوگوں کے ذریعے سے اپنی حاجتیں پوری کرنے والا ہے، اگر اس فقیر کے اندر غرور اور تکبر کا مادہ پایا جاتا ہے، اس غرور اور تکبر کی بنیاد پر وہ بھی ان تین قسم کے لوگوں میں شامل ہوگا، اس کے لیے بھی جنت محروم اور جہنم رسید ہوگا۔ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے غربا مساکین کے تعلق سے فرمایا کہ یہ غربا مساکین مالداروں سے 40 سال پہلے جنت میں جائیں گے۔ یہ چیزیں جو دنیا کے اندر اس نے تکلیف اٹھائی ہے، جو مصیبت کے ساتھ اس نے زندگی گزاری ہے، اس بنیاد پر اللہ ذوالجلال والاکرام اسے جنت میں عام مالداروں سے 40 سال پہلے جنت میں داخل کرے گا۔ لیکن اس کے اندر اگر غرور موجود ہے، تکبر موجود ہے، اس کے سارے اعمال، اس کی ساری کوششیں تباہ و برباد ہو جائے گی اور جہنم رسید ہو جائے گا۔ اور آئیے عزیزان محترم، اسی طریقے سے اگر کسی نے بعد نماز عصر جھوٹ بول کر اپنے سامان کو فروخت کرتا ہے، اس کے لیے بھی یہی سزا ہے۔
اللہ اس سے بھی بات نہیں کرے گا، اسے بھی گناہوں سے پاک نہیں کرے گا اور اس پر بھی نظر رحمت نہیں ڈالے گا۔ اسی طریقے سے اگر کسی نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، مسند احمد کی روایت ہے، اگر کسی نے میرے منبر پر میرے طرف جھوٹی بات منسوب کی، اس مقام پر ٹھہر کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف اگر کوئی جھوٹی بات منسوب کی، آپ نے کہا کہ بس چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے۔ یہ بہت اہم ترین بات ہے۔ آج ان منبروں کا استعمال جھوٹ کے لیے کیا جا رہا ہے، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سچائی کو اپنایا ہے۔ اہل ایمان کے علاوہ غیر مسلموں نے بھی آپ کو صادق کا لقب دیا تھا، اور جب آپ نے صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر اپنی ذات کے تعلق سے سوال کیا تھا تو سارے مشرکین مکہ نے بیک زبان کہا تھا، ما جربناک الا صدقا مرارا، ہم نے آپ کو جب بھی پایا ہے سچ بولتا ہوا پایا ہے، کبھی آپ نے جھوٹ نہیں بولا ہے۔ اور اگر کوئی اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اس ممبر پر ٹھہر کر جھوٹی بات کہتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے۔ معزز حاضرین، ایسی بہت ساری باتیں ہیں جس میں انسان جھوٹ کا استعمال کرتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ ایسے خواب بیان کرتے ہیں جو خواب وہ دیکھے بھی نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کوئی بندہ جھوٹے خواب بیان کرتا ہے جبکہ اس نے جھوٹے خواب دیکھا بھی نہیں ہے، کل قیامت والے دن اس سے کہا جائے گا دو جو کے دانوں کے اندر گھیٹی ڈالیں اور وہ کبھی نہیں ڈال سکے گا۔ گہوں کا دانا جو ہوتا ہے اس سے تھوڑا سا لمبا جو کا دانا ہوتا ہے، اسے کہا جائے گا کہ ان دونوں دانوں کے اندر گھیٹی ڈالیں، یہ ناممکنات میں سے ہے، بس یہی سزا اس کی رہے گی اور جہنم اسی بنیاد پر جلتا رہے گا۔ آئیے عزیزان محترم، آخری بات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، وہ یہ ہماری تباہی، ہماری بربادی اور ہماری جھوٹ کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم نے اگر کسی کے تعلق سے کوئی بات سن لی، واٹس ایپ یا فیس بک کے ذریعے سے کوئی بات ہمارے پاس آ جائے، ہم فوراً اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، ہم اسے یقین کر لیتے ہیں اور اس بات کو سارے لوگوں کے سامنے پھیلاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا ایمانی فریضہ ہے۔ اگر ہم یہ بات لوگوں تک نہ پہنچائے تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوگا، ہماری عبادتیں نہیں ہوگی۔ سن لیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیا فرمان ہے، لا تخف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا، کہ اے لوگو تم ایسی باتوں کے پیچھے نہ پڑو جس کا تمہیں علم نہیں ہے، جس کا تمہیں علم نہیں ہے، ایسی باتوں کے پیچھے نہ پڑو، اور یاد رکھو تمہارے یہ دل، تمہارے یہ کان اور تمہارے یہ آنکھ کل قیامت والے دن اللہ کے پاس پوچھے جانے والے ہیں۔ اور اس بات کا احساس بھی اپنے اندر کر لو کہ ہماری زبان سے جو بھی جملہ نکل رہا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ریکارڈنگ کے لیے دو فرشتوں کو مقرر کر دیا ہے جن کی ڈیوٹیاں نماز فجر اور نماز عصر میں تبدیل ہوتی ہیں۔ ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، انسان کوئی جملہ اپنی زبان سے نہیں نکالتا، کوئی لفظ اپنی زبان سے نہیں نکالتا، لیکن اس کے قریب نوٹ کرنے والے نگران فرشتے ہوتے ہیں، اس کی زبان سے نکلنے والے ایک ایک لفظ کو لکھتے ہیں، چاہے وہ الفاظ خیر کے ہوں یا شر کے ہوں۔ انہی فرشتوں کو کرامن کاتبین کہا جاتا ہے، دو بزرگ فرشتے جو لکھنے والے ہیں، نماز فجر اور نماز عصر میں ان کی ڈیوٹیاں تبدیل ہوتی ہیں۔ دو فرشتے نماز فجر میں آ جاتے ہیں اور انسان کے ایک ایک عمل کو نماز عصر تک لکھتے رہتے ہیں، اور نماز عصر میں دوسرے فرشتے آتے ہیں اور یہ فرشتے اپنی ڈیوٹی ختم کر کے چلے جاتے ہیں، عصر میں جو آتے ہیں وہ فجر تک ہمارے ساتھ لگے رہتے ہیں، کسی لمحہ بھی وہ ہم سے جدا نہیں ہوتے، اور کوئی لفظ بھی ایسا نہیں ہوتا جو اپنے رجسٹر میں تحریر نہ کرتے ہو۔ ذرا اندازہ لگائیے کتنی باتیں ہیں جو ہم اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں، اس کا احساس ہمیں نہیں ہے،
اس کی طرف توجہ ہماری نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے ہمارے اعمال کو تباہ کرنے کے لیے۔ آج ہم غور کر کے دیکھیں، بہت ساری خرابیاں، بہت ساری برائیاں، بہت ساری بدگمانیاں، اور زبان کے ذریعے سے بہت زیادہ جھوٹ، لان تان، غیبت، چغلی، حسد، عناد، یہ ساری چیزیں اپنی ہماری زبانوں سے ادا ہوتی ہیں۔ ہماری یہ عبادتیں، ہماری یہ نمازیں، ہماری یہ دعائیں، ہمارے یہ خیر کے کام، یہ ساری کی ساری عبادتیں ان زبان کی گندگیوں کی وجہ سے تباہ برباد ہونے والے ہیں۔ جیسے ایک گھڑے دودھ کے اندر ایک قطرہ زہر ڈال دیں، پورا دودھ زہر آلود ہو جائے گا، کسی کام کا نہیں رہے گا۔ ایسے ہی ہمارے اعمال صالحہ کے اندر اگر ایک جھوٹ کو داخل کر دیں، سارے اعمال کو تباہ برباد کرنے کے لیے کافی ہے۔ زبان کی ایک غلطی کو اس میں شامل کر دیں، سارے اعمال صالحہ کو تباہ کرنے کے لیے زبان کی ایک غلطی کافی ہے۔ اس سے اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے، اللہ کا غصہ آتا، اللہ کو غصہ آتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد انسان کی نجات، انسان کی کامیابی، انسان کی فلاح ناممکنات میں سے ہو جاتی ہے۔ تو عزیزان محترم، میرے خطبے کا خلاصہ یہی ہے کہ ہم اپنے اعمال کو اللہ کی بارگاہ میں قبول کروانا چاہتے ہیں، اللہ کی رضا چاہتے ہیں اور اللہ کی خوشنودی چاہتے ہیں، جنت حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں، جہنم سے، اللہ کے غضب سے، اللہ کے غصے سے، اللہ کے عقاب سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، تو اللہ کے لیے زبانوں کی حفاظت کرے۔ زبانوں کی حفاظت سے اللہ کا تقرب حاصل ہوگا، اللہ کی خوشنودی اور رضامندی حاصل ہوگی۔ زبان کے غلط استعمال سے بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اللہ ذوالجلال والاکرام سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے، ہمارے سارے بھائیوں اور ہمارے بزرگوں اور ہمارے ساتھیوں اور ہماری ماں اور بہنوں کو زبانوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور زبانوں کو صحیح طور پر استعمال کرنے کی صلاحیت ہمارے اندر عطا فرما، اور زبان کے فتنے سے، زبان کے شر سے، اور زبان کی سے ہونے والی شرارتوں سے اللہ ہم تمام کو محفوظ فرما۔ اللہ اس زبان کے ذریعے سے ہماری اصلاح فرما اور اپنی خوشنودی عطا فرما، اور اس زبان کی اچھائی کی بنیاد پر اے اللہ ہمیں جنت کے قریب کر دے اور جہنم سے دور کر دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔